خود ہی نکاح نامہ عمران اور محمد ہاں عمران اور محمد صیغے پڑھا رہے ہیں جبریل مرتضیٰ کو دولہا بنا رہے ہیں جبریل مرتضیٰ کو اس وقت رخصتی کا قرآن کر رہا ہے دلہن کے سر پہ سایہ سلمان اور ابو ذر ڈولی اٹھا رہے ہیں جبریل مرتضیٰ کو دولہا بنا رہے ہیں سے شادی نایاب اور تکلم دا